जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रहली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के कलाम को पढ़ने का आगाज़ किया है। कुरान मजीद को सीखने, समझने और सीखने और सिखाने का हमारा अल्हम्दुलिल्लाह काम का आगाज़ हुआ है। और अल्लाह ताला से इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम जो भी पढ़ें वो हमारे दिल में उतरे, हमारे अमाल के अंदर दाखिल हो जाए और हमारी हर दिन हर कल से बेहतर से बेहतरीन के सफ़र पे हो। और अल्लाह हमारे अमाल आमीन। के साथ साथ अल्लाह हमें आप ऐसा बना दीजिए कि जिसको आप महबूब रखते हैं, जो आपकी हम आपके काबिल बन जाएं और आपके मन पसंद हो जाएं। अल्लाह हमें अपने लिए कबूल कर लेना। हम बहुत कमज़ोर, बहुत गुनहगार बंदे हैं। अल्लाह आप हमें इसी टूटी फूटी हालत में अल्लाह हमें कबूल कर लेना और हमें तौफीक देना कि हमें बेहतर से बेहतरीन मुसलमान बनाए और ईमान हमारे अंदर दाखिल कर दें, हमारे अमल के अंदर, हमारे उठने बैठने, हमारी बात करने में हम आपकी खातिर बोलें, आपकी खातिर जिए और आपकी खातिर हमें मौत नसीब हो। अल्लाह ताला हमें आमीन। इसी तरह से कबूल कर लीजिए। आमीन सुम आमीन। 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 कुरान मजीद के बारे में जैसे कि हम बात कर चुके हैं कि इसके अंदर तीन तरह के अल्फाज हैं। इस्म है, नाम, जिसको हम नाउन कहते हैं, फेल है, काम, जिसको हम वर्ब कहते हैं, और छोटे छोटे से लेटर्स हैं जिनको हम प्रेपोजिशंस कहते हैं। इसम की कुछ हमने निशानियां सीख ली थी और आप में से कोई बताएगा जी? रमीज़ा आप बताओ कि इसम की कौन सी निशानी आपने सीखी हुई है? इसम की पहचान। जी, इसके शुरू में किसी लफ्ज़ के शुरू में हमज़ा लाम आ जाए या किसी लफ्ज़ के आखिर में तनवीन आ जाए, और इसके अलावा जो थे किसी इसम से पहले हर्फ जर आ जाए, और इसके हरफ अलावा जर क्या मैंने थे पढ़ाया है इस मुज़ाफ। क्लास में आपको? सॉरी, मैं फर्स्ट क्लास मेरी आपके साथ। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। अल हमने पढ़ा जी, तनवीन भी आज मैंने पढ़ाना है, वो अभी तक हमने नहीं पढ़ा हुआ। आज का टॉपिक मेरा यही है, तनवीन वाले अल्फाज। और अल है, और हमने यहाँ पे पढ़ा है मीम अजाफी। मीम अजाफी के बारे में कोई बताएगा मुझे? मीम अजाफी किसको कहते हैं हम? फरानाज, आपको याद है मीम अजाफी किसको कहते हैं हम? नहीं नादिया बाजी, मुझे याद नहीं है, सॉरी। जी निशात, आपको याद है? फर्स्ट लेसन में हमने किया था ये, सेकंड लेसन में किसको याद है वो बता दे। टीचर, ये है कि अगर मादे के तीन हरफ मौजूद हों और मीम अजाफी हो, जैसे शिरक है और इससे पहले मशरिक हो, अल्फाज मशरिक हो, तो इसमें मीम अजाफी होगा। बिल्कुल, बहुत ही अच्छा बताया माशाल्लाह। पहचान। मादे से पहले आ, मादे का तो आपको पता है ना रमीज़ा? यस मैम। तो मादे से पहले अगर मीम अजाफी हो, यानी कि एक मीम लगा हुआ हो, इसलिए मीम अजाफी कह रहे हैं कि तीन हरफी मादा मुकम्मल तौर पे मौजूद है, तो अब ये अजाफी मीम है, तो ये लफ्ज लाजमी इस्म होगा। ठीक है, मसलन सजदे का मादा क्या है? सजदा हमारा उर्दू का लफ्ज है, इसका मादा है सीन जीम दाल। सीन जीम दाल, इससे पहले हम इस रूट वर्ड से पहले मीम लगा देंगे इजाफी, क्या बन जाएगा? मस्जिद। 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 इशराक की नमाज हम पढ़ते हैं शीन रे, शीन रा कौफ। इशराक की नमाज हम सब पढ़ते हैं सुबह उठ के, नहीं पढ़ते तो पढ़नी चाहिए। उससे पहले मीम इजाफी लगा दें तो क्या बन जाएगा? मशरिक। ठीक है, यानी कि
इशराक की नमाज हम उस वक्त पढ़ते हैं जबकि सूरज तल्लू हो जाए। तो जिस जगह से सूरज तल्लू होता है उसको क्या कहा जाता है? मशरिक। और जहां सूरज गरूब होता है उसको क्या कहा जाता है? मगरिब। मगरिब। बिल्कुल ठीक है। यानी कि गरूब हमारा जो वर्ड है उर्दू में हम कहते हैं सूरज गरूब हो गया, तो गरूब का रूट वर्ड क्या है? गौइन राबा। और उस मादे से पहले मैंने इजाफी मीम लगा दिया तो ये इस्म हो गया। यानी कि ये सिर्फ इस्म के अंदर ऐसा होता है कि मादे से पहले एक इजाफी मीम लगा होता है, ना फेल लफ्ज के पहले आता है और ना छोटे छोटे हरूफ से पहले आता है। तो जब भी ये एक्स्ट्रा मीम होगा, एक्स्ट्रा यानी कि इजाफी मीम होगा मादे से पहले, तो आपको चाहे उसका मतलब भी ना आता हो मगर इतना आपको कंफर्म हो जाएगा कि ये लफ्ज इस्म है। फिर आप इसके बहुत से वर्ड्स बना सकते हो, मसलन मोमिन, मुस्लिम, ठीक है, मुशरिक। इस तरह से आप बहुत सारे लफ्ज बना सकते हो। तो ये सारे इस्म अल्फाज हैं। एक और जो अभी हमने पढ़ा नहीं था, जो आज मैं आपको बताऊंगी, कि किसी भी लफ्ज के आखिर में, किसी भी लफ्ज के आखिर में अगर तनवीन हो तनवीन किसको कहते हैं हम? जी आसिया बताओ, तनवीन को क्या होता है? जी, दो पेश, दो जबर, दो जेर। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। यानी कि जिस भी लफ्ज के आखिर में तनवीन होगा वो लाजमन इस्म होगा। ये इस्म की निशानियों में से एक निशानी है कि उसके आखिर में तनवीन होती है। ये जुमला याद रखें कि हर इस्म के आखिर में तनवीन होती है। हर इस्म के आखिर में तनवीन होती है। जिस इस्म के आखिर में नहीं है, कोई वजह है जिसकी वजह से वो नहीं है, वो वजह भी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। हर इस्म के आखिर में तनवीन होती है, यानी कि इस्म की खास और ख़ास ये निशानी है कि उसके आखिर में तनवीन होगी, ठीक है। लेकिन अगर जिस इस्म के आखिर में तनवीन नहीं, वहाँ कोई ना कोई वजह होगी। जैसे हमने कहा कि किसी आम इस्म को ख़ास करना है तो शुरू में क्या लगा देते हैं हम ना? किसी जी आम बाजी प्लीज। किसी जी आम बाजी आप क्वेश्चन रिपीट करेंगे? किसी आम इस्म नकिरा इस्म को कॉमन नाउन को मारिफा बनाना हो तो क्या कैसे बनाया जाता है? जी बाजी इसमें हम आगे शुरू में हमजा लाम लगा देंगे और फिर आखिर में तनवीन हटा देंगे। जी, तो यही हमने अभी सीखा था कि अल लगाने से आम इस्म, नकिरा इस्म, कॉमन नाउन, मारिफा या प्रॉपर नाउन बन जाता है। तो फिर उसके साथ ये एक कायदा याद रखना है कि तनवीन के साथ सॉरी अल के साथ, खैर इसको वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, अल के साथ तनवीन हराम है। क्या मैंने कहा? अल के साथ तनवीन हराम है। बिल्कुल, अल के साथ ऑपोजिट हो गया मगर बात समझ में आ रही है। तनवीन हराम है अल के साथ। मसलन मैंने लिखा, अब आप लोग अपने अपने कुरान खोल लो, हम कुरान से पहले तो तनवीन वाले अल्फाज ढूंढेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद हम उसको फिर प्रैक्टिस करेंगे।
सब अपना अपना कुरान खोल लें. जी खुल गए आप लोगों के कुरान? जी. 3 में ग्रुप बनाने लगी हूँ. एक चीज़ हमने नोटिस करनी है जब हम ये तनवीन वाले अल्फाज लिखेंगे. जी अल बकरा मैंने खोली है. सूरत अल बकरा इसमें हमने तनवीन वाले अल्फाज, मैं आप लोगों के नाम लूँगी, आप लोगों ने फ़ौरन उसके अंदर मुझे तनवीन वाला लफ्ज़ बताना है. ठीक है, जिसका मैं नाम लूँगी वो मुझे तनवीन वाला वर्ड बताएगा. आयत नंबर 5 अल बकरा में मैं एंड से शुरू करने लगी हूँ. सीमा आप बताओ आयत नंबर 5 के अंदर कौन सा आपको तनवीन वाला लफ्ज़ दिख रहा है? सीमा आप मौजूद हो? समीना? जी मैम, वो जी लाइट चली. जी लाइट चली गई थी वो पे. ओके ओके. हुदम. हुदन, बिल्कुल हुदन. जबरदस्त हो गया. हुदन, तो ये हमने यहाँ पे लिख लिया हुदन. अब इस हुदन को देखते ही आप बता दोगे कि ये इस्म है. जी, इसमें तनवीन यानी है कि हमने इसलिए. ये सीख लिया ना कि हर वो लफ्ज जिसके एंड पे तनवीन है वो इस्म है. बिल्कुल ठीक हो गया. अगला नाम है जी मेरे पास समीना पटेल. जी बाजी. आयत नंबर 6 के अंदर आप देखो, कोई आपको नजर आ रहा है इसमें? जी आयत नंबर 6. इन्नल लजीना, ये आयत. जी जी बिल्कुल यही आयत. हाँ. किसी भी वर्ड में तनवीन नजर आ रही है? सवाउन. बिल्कुल जबरदस्त हो गया. सवाउन. सवा उन. उन, हमजा पर तनवीन है, फतह है, डोमत है. बिल्कुल जबरदस्त हो गया. हमजा के ऊपर तनवीन है. सवा उन. अब इसका मतलब क्या हुआ कि ये लफ्ज इस्म है. इसम है. जैसे ही आपको तनवीन नजर आएगा एंड पे तो वो इस्म होगा. जी ओके. रमीजा आपकी बारी है. आयत नंबर 7. आगे थोड़े बार. यस मैम. आयत नंबर 7 में गिशावतुन अज़ाबुन अज़ीमुन, ये 3 वर्ड आ रहे हैं तनवीन बिल्कुल वाले. जबरदस्त हो गया. गिशावतुन, जी गैन से है जी. गिशा गिशावतुन और अजाबुन और अजीमुन. अब चाहे आपको मतलब समझ आ रही है या नहीं आ रही, यस मैम. आपको ये पता है कि ये लफ्ज इस्म है. जी क्लियर हो गया. अब सिर्फ आपको इस किस चीज को देख के पता चल रहा है कि इसमें
تنوین تنوین کو دیکھ کے. اب اگر تو ہم نے پچھلی کلاس میں جو بچے انہوں نے مس کیا ہے وہ بعد میں اس کو ریکارڈنگ سن لیں. ہم نے فیل کی نشانیاں سیکھی تھیں. اگر مادے سے پہلے کون سے 4 لیٹر ہیں؟ فرا صابریہ بتاؤ. جس کو دیکھتے ہیں ہم بتا سکتے ہیں کہ یہ اسم ہے، سوری فیل ہے. یتان ہے. یتان یعنی کہ 4 حروف ہیں، یا تا حمزہ نون. ٹھیک ہے، یہ 4 لیٹر ہیں. اگر مادے سے پہلے آ جائیں تو اب ہمیں فوراً پتہ چل گیا کہ وہ فعل ہے، ورب ہے، اور اب ہم نے اس کا ترجمہ ایکشن کے طور پہ کرنا ہے. عائشہ کتنے زمانے پائے جاتے ہیں اس یتان والے الفاظ میں؟ یتان میں 2 زماں پائے جاتے ہیں نادیہ باجی. انہیں مضارع کہا جاتا ہے. یا تو ماضی ہے یا مضارع، یعنی حال اور مستقبل اکٹھا بالکل دونوں ایک ہوتا ساتھ ہے. 2 زمانے پائے جاتے ہیں، حال اور مستقبل. ہم کہتے ہیں نعبدو ایاک نعبدو و ایاک نستعین، یعنی کہ سورۃ الفاتحہ میں ہم پڑھتے ہیں نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں، حال ہو گیا، کریں گے فیوچر ہو گیا. یعنی کہ ایک ساتھ 2 زمانے پائے جاتے ہیں. تو اب اس یتان نے ہمیں بتایا، حالانکہ اس کے آگے بھی روٹ ورڈ ہے کہ یہ فعل ہے اور ہم نے 2 زمانوں میں ترجمہ کرنا ہے، حال اور مستقبل میں. اور اس تنوین نے بتایا کہ میں اسم ہوں، اب مجھے صرف نام کے طور پہ بولنا ہے. غشاوت ان کا کیا ترجمہ ہے؟ گیس کریں. میں نے کہا تھا روٹ ورڈ تک اگر پہنچے تو ہم بہت آسانی سے ترجمے کر سکتے ہیں. پردہ کیسے پتا چلا ہے؟ غشی سے ہے یہ، آپ کو بالکل نظر نہ زبردست. غشی کا ورڈ ہے، غش کھا کے کہتے ہیں جی فلانا غش کھا کے گر گیا. ٹھیک ہے، یا وہ غشی کی حالت میں ہے. کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ فائقہ سرفراز. جی باجی. غشی کا عالم، غش کھا کے گر جانا، کیا مطلب ہے؟ گھبرا جانا. اوکے، اور کوئی بتانا چاہے گا؟ عشرت حسن. کمزوری. جی یہ بے ہوشی. بے ہوشی کا بیہوشی. عالم ہو جاتا ہے نا بیٹا. غش کھا کے آپ ایسے گر گئے ہو مدہوش ہو کے، یعنی کہ اب آپ کو کوئی سینس باقی نہیں رہا کہ آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک پردہ سا آ گیا ہے آپ کی آنکھوں کے سامنے، نہ آپ کچھ سن پا رہے ہو نہ آپ کچھ دیکھ پا رہے ہو. تو ایک آپ کے آگے جس طرح کہ پردہ آ جاتا ہے نا، عقل کے آگے پردہ پڑ گیا، یعنی کہ نہ سنائی دے رہا ہے نہ دکھائی دے رہا ہے، یعنی کہ نیم بے ہوشی کا عالم. غشی کی سمجھ آئیے؟ جی تو اب وہ عالم، تو اس کو جب اس کا مفہوم نکالا جاتا ہے تو یہی کہتے ہیں کہ پردہ. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے؟ وَعَلَا، اور اوپر، ابصار. ابصار جو ہے، اب اس میں روٹ ورڈ کیا ہے؟ ابصار. فرا بتاؤ گے اس کے اندر؟ فرا صابری آپ نہیں، دوسری فرا. اس میں کیا روٹ ورڈ دکھ رہا ہے آپ کو؟ ابصار. روٹ ورڈ بتانا ہے، 3 کون لیٹر ڈھونڈنے ہیں. نادیہ باجی کون سی آیت میں ہے؟ آیت نمبر 7 پڑھ رہے ہیں ہم. آپ کے جی پاس قرآن کیوں نہیں کھلا ہوا؟ نہیں کھلا ہوا ہے میرے پاس. اب سوار کا آپ کہہ رہی ہے نا؟ جی ابصار. بصارت سے. ابصار. باقی کون بول رہا ہے بیچ میں؟ بصار. میں فرا کو کہا تھا نا آپ نے. جی میں نے فرا کو ہی کہا ہے، تو بول کون رہا ہے؟ میں فرا ہوں. پر 3 لوگ بول رہے تھے نا ایک ساتھ. جی فرا بولو. ابا سواد را. بصارت سے. بصارت. بالکل. بصارت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بنائی، دیکھنا. بنائی. تو ان کی بنائی پر غشاوتن کیا ہوا ترجمہ؟ غشاوت مطلب ان کی آنکھوں پر پردہ ہے. آنکھوں پہ پردہ ہے. ٹھیک ہے، جی تو اب ترجمہ جی اگر آپ روٹ ورڈ تک پہنچ جاؤ تو آپ کو ترجمہ آسان ہو جاتا ہے نا. جی بصر آپ نے ڈھونڈ لیا تو آپ کو اردو کا ورڈ بصارت مل گیا، بصیر مل گیا، ابصار مل گیا. ٹھیک ہے،
اللہ کے ناموں میں سے بھی ہے بصیرن. تو اب یہاں پہ اسی طرح غشی آپ کو نظر آ گیا. آپ ایک دفعہ آئندہ کہیں پہ بھی آئے گا غش کھانا تو آپ کو فوراً یاد آ جائے گا کہ غش کھانے کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ بالکل بے حس ہو گئے, آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, کوئی دکھائی نہیں دے رہا, سنائی نہیں دے رہا. ٹھیک ہے, تو پھر آپ قرآن میں یہ مختلف شکلیں بدل بدل کے روٹ ورڈ آئیں گے, مگر آپ فوراً ترجمے تک پہنچ جاؤ گے اگر ہم توڑ کے لفظوں کو روٹ ورڈ نکالنا سیکھ جائیں تو بہت آسانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ترجمے تک جانے میں. تو اب عذاب عظیم, یہ بھی ہمیں ہمارے اردو کے ورڈ ہیں. عذاب کا کیا مطلب ہے؟ عذاب عذاب عین دال با. عذاب کسی کو دینے کا کیا مطلب ہے؟ عذاب میں ڈال دیا, سزا تکلیف دینا, سزا دینا, سزا دینا. اذیت دینا, تکلیف دینا. تکلیف دینا, بالکل ٹھیک ہے. اور عظیم, عظیم میں کیا روٹ ورڈ ہے؟ عزم, عین عین, ضاد عین میم ضاد عظیم. عین میم. ضاد میم. بالکل. عزم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ارادہ, بڑا ارادہ عظیم بہت بڑا. ارادہ. خالی بڑا نہیں, بہت بڑا. یہ اللہ کے ناموں میں سے ہے, العظیم, بہت ہی بڑا. ٹھیک ہے, عظمت اس میں سے نکلا ہے کہ نہیں؟ عظمت, بے شک. عظیمت. ٹھیک ہے, تو یہ سارے ہمارے اردو کے ورڈز ہیں. تو اب یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ ان کی بصارت پہ, ان کی بینائی پہ پردہ پڑا ہوا ہے, اور ان لوگوں کے لیے دردناک, بہت ہی برا عذاب ہے, بہت ہی بڑا عذاب ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کن لوگوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے؟ کفار کے بارے میں, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی, یعنی کہ سٹیمپ کر دیا ان کو کہ یہ اب وہ لوگ ہیں جو سزا یافتہ ہیں. اور سم ای اس میں کیا روٹ ورڈ ہے؟ سین میم عین, کیا نکلتا ہے؟ سماعت سے. سماعت کا کیا مطلب سماعت ہوتا ہے؟ سننا, سننا. سننا. ٹھیک ہے, اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے دلوں پہ تو میں نے سٹیمپ کر دیا, مہر لگا دی, اور ان کی سماعت کے اوپر بھی, یعنی کہ اب وہ کان ہیں مگر وہ سن نہیں سکتے, اور ان کی بصارت کے اوپر پردہ ڈال دیا, یعنی کہ آنکھیں ہیں, وہ آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہیں مگر دیکھنے کے باوجود ان کو دکھائی نہیں دے رہا, یعنی کہ حق دیکھ نہیں پا رہے. یہ اتنی بڑی سزا ہے کہ جب کوئی کفر کرتے کرتے انتہا کر دیتا ہے تو اللہ کیا فرماتے ہیں کہ اس شخص کو میں پہلے موقع دیتا رہتا ہوں, اور ایک ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بس پھر میں اس کے دل پہ سٹیمپ لگا دیتا ہوں کہ دیٹس اٹ, اٹس انف, دا ڈی ڈے. اور اب آپ جو ہیں, آپ کی آنکھوں ہونے کے باوجود آپ نہ دیکھ پاؤ گے, نہ اس پہ میں نے پردہ ڈال دیا, اور آپ کے کان ہونے کے باوجود آپ سن بھی نہیں پاؤ گے. یعنی کہ ہم بچپن سے قرآن پڑھے تھے, سنتے تھے کہ نہیں؟ ہم دینیات بھی جی, پڑھتے تھے اسکولوں میں, ہم کبھی کبھی درس پہ بھی چلے جاتے تھے, لیکن کیا ہمیں کبھی سمجھ میں آئی؟ کیا ہم نے کبھی اس وقت نہیں. سوچا کہ ہمیں قرآن پڑھنا چاہیے, ہمیں سیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے؟ کل ایک 3 سال کی بچی کے بارے میں مجھے بتایا گیا, شاید 5 سال کی ہے, سوری, کہ ان کی والدہ بتا رہی تھی کہ میں نے اپنی بیٹی کو قرآن شروع کروایا ہے. اب وہ 5 سال کی بچی ہے, اور وہ بار بار کہتی تھی اماں اٹس سو بورنگ, مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا وہ کیا کہہ رہی ہیں, وہ مجھے کیوں نہیں بتا رہی کہ اس کا کیا مطلب ہے. یعنی کہ کیا وہ 5 سال کی بچی ہم سے زیادہ عقلمند ہے؟ اور ہم کھوتے ہو کے کوئی 40 سال کا ہو گیا, کوئی 50 سال کا ہو گیا, کوئی 60 سال کا ہو گیا, کسی کی قبر میں ٹانگیں آ گئیں. کیا ہمیں یہ سوچ کبھی نہیں آئی کہ ہم یہ جو پڑھ رہے ہیں اس کا کیا مطلب ہے, یہ ہم کیوں پڑھ رہے ہیں؟ بس رٹے طوطے کی طرح ہم رٹا لگاتے گئے اور پڑھتے گئے اور بولتے گئے, صحیح پڑھ رہے ہیں, غلط پڑھ رہے ہیں, کیا مطلب ہے, ہمیں سوچ نہیں آئی یہ کبھی. تو اللہ کا شکر ہے کہ ابھی بھی اللہ نے بر وقت ہمیں ہمارا ہاتھ پکڑ لیا ہے اور مرنے سے پہلے ہمیں توفیق دے دی ہے. لیکن اب اس بات کا ہمیں ضرور خیال کرنا چاہیے کہ اگر اللہ نے ہاتھ پکڑ لیا ہے تو اس ہاتھ کو چھڑا کے نہ ہم بھاگ جائیں, پھر اور مضبوطی سے ہم اللہ کے ہاتھ کو پکڑ کے رکھیں. آمین انشاءاللہ تعالی لا قوت الا باللہ. جی فلک, آپ بتائیں گی مجھے آیت نمبر
आयत नंबर 10 के अंदर। फलक, आप मौजूद हो? जी मैं अभी आई। आप अभी आए हो? जी चलिए, आपको हम थोड़ा सा टाइम दे देते हैं। हमने ये पढ़ा है अभी अभी कि कुरान मजीद के अंदर वो तमाम अल्फाज जिनके आखिर में तनवीन लगी हो वो इस्म अल्फाज होते हैं। हमने पिछली दफ़ा भी इस्म की कुछ निशानियां पढ़ी थी, आज भी हम वही देख रहे हैं कि अगर एंड पे किसी भी लफ्ज़ के आखिर में तनवीन होगी तो वो लाजमन इस्म होगा, चाहे हमें मतलब समझ आ रहा है या नहीं आ रहा। ठीक है, और हमने उसका तर्जमा इस्म के तौर पे, नाम के तौर पे करना होगा। तो अब यहाँ पे आपको मैं थोड़ा सा टाइम दे देती हूँ, फिर पूछती हूँ किसकी बारी अभी तक नहीं आई, जल्दी से अगर हाथ खड़ा कर दें। आयशा, आप बता दो इसमें आयत नंबर 10 के अंदर। जी नादिया बाजी, पहला लफ्ज आएगा फी कलूबिहिम मारदुन, फिर सिर्फ आप वो फजादा लफ्ज बोलो ना। मारदुन, ठीक है, मारदो। साथ साथ मतलब भी करो ना, अच्छा, उर्दू का वर्ड है ये भी। ये मीम कोई रा और ना जेर बोले बेटा, मर्ज से प्लीज माइक आएगा। अपने बंद रखें सब। ये नादिया बाजी मर्ज से आएगा, मर्ज, उर्दू में मर्ज किसको कहते हैं? बीमारी को। बिल्कुल। तो अभी ये बताया गया ना पीछे कि दिलों पे मोहर लगा दी है, आंखें होते हुए देख जी नहीं सकते, कान होते हुए सुन नहीं सकते, और जो है आंखों के आगे अल्लाह ताला ने एक पर्दा डाल दिया है। तो अब यहाँ पे भी आप देखो, कुलूब किसको कहते हैं? कलूब जमा हो गई कल्ब की, बिल्कुल, कल्ब दिल किसको की, कहते हैं? दिल को। बिल्कुल। तो कहा जा रहा है उनके दिलों में क्या है? मर्ज है, मर्ज है, बीमारी है। बीमारी है। किसी के दिल में गरूर है, किसी के दिल में तकब्बुर है, किसी के दिल में हसद है, बुग़्ज़ है। यानी कि सब बीमारियां हैं जिसकी वजह से वो अल्लाह के कलाम के बारे में सोचते नहीं है, समझते नहीं है, सुनते नहीं है, और उस पर सुन के भी अमल नहीं करते। ठीक है, तो अब क्या है, उनके दिलों पे अल्लाह ताला ने बीमारी डाल दी। पीछे कहा कि दिल के ऊपर क्या किया? स्टैंप लगा दिया है, मोहर लगा दी है। अब यहाँ कहा है कि अब उस स्टैंप की वजह से अब बीमारी, मर्ज लग गया है उनको, उनके दिलों को। फ का वर्ड मैंने पिछली दफा सिखाया था, किसको याद है? फाइका सरफराज, आप आपने पिछली क्लास में थे? नहीं, इसमें पिछले में नहीं था। ओके, जी कौन बताएगा? रुक, फा का लफ्ज नादिया बाजी आपने कहा था कि बाज दफा जैसे आपने मिसाल फयुखरिज हमें कराई थी कि जी यतान से पहले भी फा आ जाता है, यानी मादा से पहले यतान और उससे पहले फा आ जाए तो ये भी अलामत है कि फेल है ये। नहीं नहीं नहीं, ये मैंने नहीं मेरे बताया ख्याल था। में मैंने ये कहा है। था ये जो छोटे छोटे हाँ, लेटर्स हैं फिर ना, क्या कहा था? वो ये जमीन वो पे नहीं रखे बस बस जा ऊपर पर, सकते। बताया था तो या इसका फिर ये मतलब था जी तो तो फिर पर बस। जी तो पर आसिया, आप बता दो। जी तो बस पर इसका मतलब था फिर, पर फा नहीं, का। फिर। फिर फिर 3 मैंने इसके मीनिंग बताए थे। सिंपल प्रेपोजिशन है, हमने प्रेपोजिशंस की भी बात की ना, तो ये सिंपल प्रेपोजिशन है फ। क्योंकि छोटे छोटे जितने भी वर्ड्स हैं ना, वो जमीन पे नहीं रखे जाते। उसके बाद जो भी वर्ड होगा, चाहे वो इसम होगा चाहे फेल होगा, उसके साथ अटैच करके लिखा जाता है। तो इसके 3 मीनिंग्स बताए थे, पास, फिर तो और तो। और मैंने कहा था आप कुछ भी मीनिंग लिख सकते हो, सबका एक ही मतलब है। अगर हम इंग्लिश में बात करें तो देन या देयरफॉर, दैट्स वाई, इस तरह का कुछ भी ले सकते हो आप। ठीक है, तो ये अब जो है फ लगा हुआ है, आगे वर्ड है ज्यादा। ज्यादा क्या हुआ? उर्दू का वर्ड कोई दिमाग में आ रहा है? ज्यादा ज्यादा करना, ज्यादा बढ़ाना। करना, वही उर्दू ज्यादा का, करना। उर्दू में हम ज्यादा। ज्यादा कहते हैं, यहाँ वो ज्यादा कह रहे हैं, एक ही बात है। बस ज्यादा कर दिया,
ان کو اللہ کس نے زیادہ کر دیا؟ اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ اللہ نے، نے کس نے؟ مرضن، بیماری نہیں، اس بیماری بیماری نے میں اور زیادہ بڑھا ان کی دیا، بیماری اور کو زیادہ کر بڑھا دیا. دیا. ہم، آئی سمجھ؟ جی اب پہلے آپ نے دیکھا جی جی مرضن لکھا ہوا تھا، اب کیا لکھا ہوا ہے؟ مارا زوات مرضن. ابھی ہم تجوید مارا نہیں پڑھ رہے، اس لیے آپ نے تجوید کے حوالے سے جواب نہیں دینا، ایگزیکٹ ورڈز بولنے ہیں. ٹھیک ہے؟ مرضن. تو اس بیماری، جو اس کو بیماری لگی ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے اور زیادہ بڑھا دی بیماری. ٹھیک ہے؟ اور پھر آ رہا ہے، کون کہہ رہا تھا اس کو ابھی؟ عائشہ. عائشہ. جی آگے کون سے ہیں ورڈز؟ پھر نادیہ باجی آئے گا علیمن، ولہم عذاب عذاب علیمن، پہلے عذاب عذابن آئے گا، علیمن. عذاب علیمن آئے گا. یعنی کہ پہلے انہیں کہا تھا کہ عذاب دیا جائے گا اس سزا کے طور پہ کہ انہوں نے گناہ کے کام کیے، تو ان کے دل پہ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے سٹیمپ لگائی، اس کے بعد ان کو آنکھوں کو دیکھنے، یعنی کہ بینائی موجود ہے لیکن اندھا کر دیا کہ ان کو حق سچ نظر نہیں آ رہا. پھر ان کے پاس پیچھے یہ بھی گزر چکا ہے، اب یہاں پہ نہیں ہے کہ کان ہے مگر سنائی نہیں دے رہا، زبان ہے مگر بول نہیں سکتے، یعنی کہ حق ان سے ہٹا لیا گیا سزا کے طور پہ، اور ان کے دل کو بیماری لگا دی. پھر اللہ تعالیٰ نے غصے میں مزید بڑھا دیا اس بیماری کو، اور پہلے کیا کہا تھا؟ عذاب عظیم، بہت ہی بڑا عذاب دیا اس کی سزا کے طور پہ. اب یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے؟ عذاب علیم. علیم کا کیا مطلب ہے؟ بے انتہا دردناک، شدید درد دینے والا عذاب. اب جب دوزخ میں جائیں گے اور وہاں پہ آگ میں جلیں گے تو کس قسم کا عذاب ہوگا؟ اور دردناک دردناک ہوگا بے نا، شک درد ہوگی بہت زیادہ. آئی سمجھ؟ تو یہ دو طرح کی سزائیں دی جا رہی ہیں، اور ایکسٹریم، تھوڑی بھی نہیں، ایکسٹریم. جی اگلا بچہ آ جائے. آیت نمبر تنوین ڈھونڈ رہے ہیں. جی آیت نمبر 17. رخسانہ پروین آپ بتاؤ گے؟ جی آیت نمبر 17 17. میں ہے ظلماتن بالکل، بڑی جلدی سے نارن، آپ نے دیکھ لیا، اس اللہ سے کے بالکل اینڈ پہ ہے. نارن بھی ہے، شروع میں ہے نارن. زولو ما. تین. اب یہ وہی ہاں بات جی ہے جو میں نے پرانے بچوں کو پتہ ہے، میں نے سکھایا تھا کہ اردو میں ہم الف علیحدہ لکھتے ہیں، لیکن عربی میں جو الف ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ لفظ کو توڑا نہیں جاتا. جس ابھی میں نے لکھا ہے میم الف الزبت ما تن، با با چا چا تا یا، یعنی کہ الف کے بعد لفظ توڑ دیا. جی لیکن عربی میں نے آپ کو کیا بتایا جی تھا کہ توڑا نہیں جاتا. زولو ما. اب یہ میم کے اوپر، ماتن میم کے تین. اوپر الف لکھا ہوا ہے. جی زولو ما تن. ماتن نوٹ کیا آپ نے؟ جس کو ہم بچپن سے کھڑا زبر کہتے تھے، وہ حالانکہ الف ہے. ہم کیسے لکھتے ہیں اردو میں؟ الف کو توڑ کے علیحدہ کر کے، اور عربی میں الف جو ہے وہ لیٹر کے اوپر لکھ دیا جاتا ہے، لفظ کو توڑا نہیں جاتا. ظلماتن. تو آپ نے دیکھا اس کے اینڈ جی پہ بھی، اور آپ نے جس طرح ابھی بتایا کہ ظلماتن. ایک اور ورڈ کیا ہے، نارن بھی ہے پیچھے. نارن، نارن. جی نارن بھی ہے. ٹھیک ہے، یعنی رن. کہ یہ بھی آپ کے پاس اسم ہے. اوکے. اب
ظلمات کا کیا مطلب ہوگا؟ کیا روٹ ورڈ ہے اس میں؟ ظلم ہوتی ہے ضاد لام میم، ظلم، ظلم، اندھیرے کو یا ایسے نہیں۔ جی۔ ابھی ویسے اردو کا ترجمہ ظلم ہے نا، ظلم کا مطلب، ٹھیک ہے، نارمل لفظ تو ظلم ہے۔ ابھی یہاں پہ اس ہاں کا جی، کیا مقصد لیا ظلم، جا رہا ہے وہ علیحدہ بات ہے، وہ بعد میں دیکھیں گے، ابھی ہم تو یہ البقرہ تو نہیں پڑھ رہے نا، تو ظلم کا مطلب ظلم ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی، بالکل ٹھیک جی ہو گیا۔ جی۔ آگے ہے جی، کوئی اور بچہ نارن کون؟ آگ، یہ اگلی آیت ہے نا بیٹا، اس کو کسی اور کو کرنے دو۔ جی نادیہ جی کون رہ گیا بچہ؟ میں جی رہ گئی ہوں۔ جی میں جس کی باری نہیں آئی وہ ہاتھ کھڑا کریں۔ سائرہ آپ آگے ہو، سائرہ آپ لسنر ہو کہ آپ پڑھ رہے ہو؟ ہاتھ کیسے کھڑا کیا جاتا ہمنا آپ سے شاید نہیں پوچھا میں نے، عشرت سے نہیں پوچھا۔ السلام جی علیکم میم، میں جی ابھی آئی ہوں بس، سائرہ۔ اچھا، آپ بیمار تھی میں یا کسی بتاؤں؟ اور کے بارے میں بتایا ہمیں؟ جی بچے میں بتاؤں ہمنا جی ہمنا میں بتاؤ۔ بتاؤں عشرت بتائیں؟ آپ نہ بتائیں۔ ابھی اگلا پوچھتی ہوں جی عشرت آپ بچی سے۔ آج 18 میں سمن حکمن قمبیون تینوں ہیں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ سم من بک سم من بک من اور امیون۔ اب یہ تینوں جو ہیں کیا ہیں؟ بول نہیں سکتے، جی سن نہیں سکتے، بالکل حکمن بول نہیں سکتے، امیون آتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، ان کو آپ کو کیسے یاد رکھو گے؟ تھوڑی سی میں شاید غلط بات بھی کر دوں، لیکن اس کے لیے معافی دے دینا، کیونکہ جو چیز نہیں ہے یاد ہوتی نا تو میں چھوٹے چھوٹے اپنے لیے کوئی اس میں سٹوری بنا لیتی تھی۔ سم من جو ہے اس میں تو آپ کے پاس وہی ورڈ جو ابھی ہم نے پیچھے سماعت کا پڑھا تھا نا، سماعت، وہ سین سے ہے، سین میم آئین، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے سما جو ہے سین سے کی بھی وہی ساؤنڈ ہوتی ہے نا، تو میں نے اس کو اس لنک میں اس کو یاد کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور امیون جو ہے وہ آئین سے اینک ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے بچپن میں ہم نے پڑھا ہوا ہے، آئین سے آئینک، اور بک من، اس سے کیا ورڈ آپ کیا ریلیٹ کرو گے؟ بولنا بچے بولنا بولنا۔ بولنا۔ چلیں، میں نے تو کوئی گندا سا لفظ سوچا ہوا تھا لیکن آپ نے اچھا سوچ لیا جی ہمیں بھی وہ آ رہا تھا لیکن ہم خاموش ہو گئے نادیہ باجی۔ بالکل، قرآن مجید ہے اس لیے ہم غلط بات نہیں کریں جی گے اس کے اندر۔ بالکل۔ بولنا، میں وہی کہی تھی کسی کا آئیڈیا شاید میرے سے بہتر نکل آئے، ٹھیک ہے، تو اس سے بولنا سے بے ہو گیا۔ آئینک سے آئین، آئینکس آپ آنکھوں پہ لگاتے ہو، اور بولنا سے بکمن، اور سننا سے سین سے سننا، ٹھیک ہے، سے کی بھی وہی ساؤنڈ ہے، تو اس طرح سے اس کو ہم یاد رکھ لیں گے، ٹھیک ہو گیا، سننا بولنا دیکھنا۔ ٹھیک ہے۔ تو کیا کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کا نور لے لیا، یعنی کہ آنکھوں سے بصارت لے لی اور چھوڑ دیا ان کو۔ اب لفظ ہے تاراکا، تاراکا کیا روٹ ورڈ ہے؟ ترک کرنا، تارکا۔ جی، تو ترک کر دینا ہمارا اردو کا ہے کہ نہیں ورڈ؟ بالکل میں ہے۔ نے اس کام کو ترک کر دیا ہے،
چھوڑ دینا. چھوڑ دینا. اور چھوڑ دیا ان کو ظلمات ظلم میں. اب ظلم یہاں پہ پھر مطلب اس کو لے لیا گیا ہے، اس کا مفہوم لے لیا گیا ہے کہ اب نور جب آنکھوں سے لے لیا تو کیا ظلم ہوا کہ آنکھیں ہوتے ہوئے اندھے ہو گئے، نظر ہی نہیں آ رہا ان کو. ٹھیک ہے، تو اب اس کا مفہوم کے طور پہ ترجمہ لے لیا جاتا ہے کہ اندھیرا، کہ ترک کر دیا یعنی کہ چھوڑ دیا ان کو اندھیروں میں. لا یبصرون، اب پھر اس میں بصارت ہے. اب یبصرون وہی ورڈ آ گیا جو ہم نے سیکھا ہے، کیا ہے شروع میں، پچھلی کلاس کا ورڈ ہے یتان آ گیا. آگے روٹ ورڈ کیا نظر آ رہا ہے، بصر، بصیرت دیکھنے سے. اور آگے واؤنون کس کے لیے ہوتا ہے؟ جمع کرنے. کس کے لیے واؤنون؟ جمع کے لیے. تو یا کا مطلب وہ، واؤنون کا مطلب سب، وہ سب. لا کا مطلب نہیں، وہ سب نہیں. کیا نہیں؟ بصر، دیکھ نہیں دیکھ نہیں ہم سب دیکھ سکتے. نہیں سکتے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا نور ہی لے لیا آنکھوں کا، اور کس میں چھوڑ دیا ان کو؟ اندھیروں میں. کتنی بڑی بڑی سزائیں سنا رہے ہیں اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، اور اب وہ نہیں دیکھ سکتے اندھیرے کی وجہ سے. اب یہ آگے آ رہا ہے سمن بکمن عمیون. اس اندھیرے کب میں جو اللہ نے ظلم کیا اور ان کو پھینک دیا، تو اب سمن، کیا ہم نے اس کا ترجمہ سیکھا تھا ابھی؟ وہ سن نہیں سکتے، اب یہ دیکھ اب یہ نہیں سکتے، تنوین ہے تو پھر بول نام نہیں کے طور سکتے. پہ ہے نا، یہ جی ترجمہ نام کے طور پہ ہوگا. بہرے ہیں، جی. بکمن اندھے گنگے ہیں. گونگے ہیں. اومیون اندھے اندھے نابینا، ہیں. اندھے لا ہیں. یرجعون، کیا ہوا؟ نہیں وہ لٹائے جائیں گے، نہیں ان کو واپس پلٹایا جائے گا. یعنی کہ جو ان کی رجوع نہیں بصارت کریں لے گے. لی، ان کی سننے کی سماعت لے لی، ان کی جو ہے بولنے کی طاقت لے لی، اب وہ یہ سب واپس نہیں لٹائی جائیں گی. اتنی بڑی سزا دے دی، دردناک سزا، بہت ہی بڑی عظیم سزا. عذاب، سوری ناٹ سزا، عذاب. تو آپ ترجمہ کی سمجھ آنی شروع ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی؟ جی اب بیچ میں چھوٹے چھوٹے پریپوزیشنز ہیں جو ابھی ہم نے نہیں سیکھے ہوئے. ٹھیک ہے، تو جیسے جیسے ہم غور کرنا شروع کریں گے تو ہمیں چیزیں ہمارے سامنے کلیئر ہونی شروع ہو جائیں گی. اچھا، اب آیت نمبر 19 ہے. کون سا بچہ رہ گیا ہے جس نے ابھی؟ عشرت، آپ کا باری نہیں آئی؟ نہیں آئی. جی عشرت، 19 نمبر میں آپ بتاؤ گے مجھے. کسویبم، کسیبن، بالکل ٹھیک ہو گیا. ظلماتن، کسی بن. اور آپ نے کیا بولا؟ ظلماتن. ظلماتن. زیادہ تر ہمیں کس میں مل رہے ہیں، کس پہ اینڈ ہو رہے ہیں؟ یہ تنوین میں. ظلمات ہم پہلے لکھ چکے ہیں میرا خیال میں کہ نہیں؟ اچھا وہ یہ اور ظلمات لکھ چکے ہیں. نہیں، پر وہ ہمارا لکھا ہے زیر آیا والا تھا. اب یہ ظلمات ہمارا پیش والا ہے. ظلو ما، اب تن ہے. رادن، جی، اور رادن، رعدن، اور برقن. جس کی باری ہے اس کو کیوں نہیں بولنے دے رہے آپ لوگ پلیز؟ سب کو باری آ رہی ہے نا، سب کی کو سیکھنے کا حق ہے. برقن. برقن. اور یہ دال کو میں نے ڈال بنا دیا ہے. رعدن، ٹھیک ہو گیا. اور کچھ نظر آ رہا ہے اس میں؟
ये नहीं मुहीतुन मोहितुन। कोई बच्चा रह गया, वरना मैं कुछ बात बता दूं, टाइम हमारा थोड़ा रह गया है। कोई बच्चा रह गया जिसकी बारी नहीं आई, जो मुझे बाद में नाराज ना हो जाए? मैं आसिया मेरी मैं रहेगी। जी जी मैं भी फरानाज और नादिया आसिया बाजी दोनों जी ने। चलें। जी आसिया, आपने अब मुझे बताना है। अच्छा, इसको पहले हम जल्दी जल्दी, जुल्मात का तर्जमा हम कर चुके हैं। रादुन और बरकुन, बर्क ये तो आपको आना चाहिए। रादुन चलो नया वर्ड है, अरबी का है। बरकुन, बर्क का क्या मतलब है? बिजली तेज तेज रफ्तार। चमकना जी, चमकदार। हम ये भी कहते हैं बर्क रफ्तारी से चला गया, यानी कि तेज रफ्तार। और एक और भी एक चीज के लिए बर्क का वर्ड यूज होता है। बिजली। बिल्कुल परफेक्ट बताया आपने। ठीक है, जो हम बर्क रफ्तार कहते हैं वो भी इसका यही मतलब है कि बिजली की रफ्तार से जा रहा है। आई समझ? उधर भी जी मतलब बिजली होता है। बर्क रफ्तार से गुजर गया, यानी कि बिजली की रफ्तार से गुजर गया। बरकी आलात कहते हैं कि नहीं? जी किसी ने सुना है बरकी आलात? इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिक आलात। ठीक है, तो बर्क का मतलब होता है बिजली। अब यहाँ पे गरज पीछे क्या बात हो रही थी कि अंधेरे में डाल दिया, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है? वरादुन व बरकुन जी पहले तो बाजी जी, कसयिबिन उसके माने कसयिब कसय्यिबिन। अभी बीच बीच में कुछ अरबी के भी के माने वर्ड्स आ रहे हैं। का जो है ये जी भी एक वर्ड आप लोग प्लीज अच्छा जी याद कर लो। जिस तरह हमने फ याद किया है ना, तो उसी तरह आप क को भी याद कर लो। जी क जो है, इसको प्लीज नोट कर लें, क्योंकि फिर अगली क्लास में मैं सुनूंगी। क दो मीनिंग्स में आता है, टू मीनिंग्स में। एक क आता है मादे से पहले, और एक क आता है मादे के बाद। दोनों के फर्क मतलब हैं दोनों काफ जबर क, एक पहले आ रहा है और एक बाद में आ रहा है। जो क पहले आता है, पहला क, उसका मतलब होता है, जो हम इंग्लिश का वर्ड यूज करते हैं, इसको कहते हैं की तरह। मतलब अगर हम इंग्लिश में बात करें तो शायद बेहतर समझ आए, बल्कि हम इसको पहले मुकम्मल कर लें। मानिद, की तरह के बाद मैं कह रही हूं मानिद, लाइक लाइक, मानिद। और इसको हम इंग्लिश में अगर करेंगे तो बन जाएगा लाइक। लाइक भी दो होते हैं ना, एक लाइक का मतलब होता है पसंद करना, और दूसरा लाइक क्या होता है? अलाइक, उस जैसा। जी, तो ये वो लाइक है। शी इज जस्ट लाइक, या मैं कहूंगी कि आयशा इज जस्ट लाइक हर मदर, बिल्कुल अम्मी जैसी है। अब वो शक्ल में भी हो सकती है, अदात में भी हो सकती है, पर्सनालिटी में भी हो सकती है, बॉडी में भी हो सकती है, लेकिन इसका मतलब क्या है कि बिल्कुल अम्मी की तरह है, बिल्कुल अम्मी की मानिद है, बिल्कुल अम्मी की तरह बोलती है। तो अगर मादे से पहले होगा ना, तो इस मीनिंग में आएगा। ठीक है, और यही लफ्ज अगर मादे के बाद आता है, मादे रूट वर्ड के बाद, अगर यही काफ होगा तो इसका मतलब होगा यू। क्या मतलब है? तुम। तुम। जिस तरह ये तान में हमने या ता का मतलब क्या था? तुम। तुम। तो ये उसी ता का भाई है। दो लेटर्स हम यूज करते हैं तुम के लिए, एक ते और एक काफ। लेकिन आपको याद रखना है कि अगर तो मादे से पहले है तो वो मानिद की तरह, लाइक, और अगर मादे के बाद है तो फिर उसका मतलब है तुम, यू। यतान का जो ते है वही ते का मतलब इसका भी है, दोनों तुम के मीनिंग में है। क्लियर है बात आप लोगों को? जी। ठीक हो गया।
لیکن وہ یتان تو آپ نے دیکھا تھا نا مادے سے پہلے آ رہا تھا نا. اگر مادے سے پہلے تم کہنا ہے تو ہم ت لگا دیں گے، اور اگر مادے کے بعد تم کہنا ہے تو ہم ک لگا دیں گے. یہ ڈفرنس سمجھ آئی؟ جی مادے سے پہلے تم جو ہے وہ یتان کا ت ہے، اور مادے کے بعد اگر ہم نے تم کہنا ہے ہم تم کے لیے ک لگے گا. اب بات کلیئر ہوئی ہے؟ جی جی. اب کون سا بچہ ہے جو رہ گیا ہے جس کی باری نہیں آئی؟ فرناز. جی فرناز. میں نادیہ بھاجی. چلیں ایک ایک کر کے نام بولتا جائے نا تو میں آپ سے پوچھتی جاؤں گی. اب آ جاؤ آپ آیت نمبر 20 کے اندر پہلا بچہ بتا دے جو رہ گئے ہیں. جی کون بتائے گا؟ فرناز آپ بتا دو. جی میں دیکھ رہی ہوں نادیہ بھاجی. اور اگر کوئی اختفاق سوال نہیں اینڈ پہ چلے جاؤ، اینڈ پہ آسانی کر دوں آپ کے لیے. آیت کے اینڈ پہ. شيء آپ سوری ان اللہ علی کل شیء قدیر. جی ان اللہ علی کل شیء قدیر. شیئن پہلے آ گیا، جی شیء اور شیء قدیر دو. جی بالکل ٹھیک ہے. ہر چیز پر قدرت رکھنے والا. شے کس کو کہتے ہیں بھی؟ ہمارا اردو کا ورڈ ہے چیز. جی چیز کو. چیز کہتے ہیں نا. اور کسی بھی قدیر شے پہ ایسے نہ کرو، تو وہی شے ہے. اب آپ دیکھو سارے اردو کے جی ورڈ مل رہے ہیں، اس میں سے کوئی ایک ورڈ بھی بتا دو جو کہ اردو عربی کا قدیر. ہو، پیور جی عربی کا. میں چھوڑ کے تو نہیں پوچھے نا، بسم. میں لائن سے چل رہی ہوں نا، ہر آیت پوچھ رہی ہوں. جی جی ایک ورڈ بھی بتاؤ جو جی کہ یہ رادن. ٹھیک ہے، یہ رادن ہمارے اردو میں نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ بھی ہو، جی مجھے نہیں پتا. ٹھیک ہے، ایک گرج ہوتا ہے، ایک چمک ہوتا ہے. جی تو برق جو ہے وراد وہ برق. چمک ہے، جی اور رات جو ہے وہ جی گرج ہے، یعنی کہ جو بادل گرج درج ہے. ہے. جی جی تو ہو سکتا ہے یہ بھی کوئی ورڈ ہو، صرف ہمارے نالج میں نہ ہو، لیکن یہ جو ہے اردو کا ورڈ ہے. اور قدیرن، یہ اللہ کے قدیر نام. قدرت رکھنے والا. جی طاقت رکھنے والا. جی اردو کا ورڈ سوچو کوئی. جی طاقت رکھنے والا یا اللہ یہ ہر آپ تو چیز پر ترجمہ بتا رہے ہو طاقت نا، ہم رکھتا تو ہے اور اپنا قدرت. اسی ورڈ کی روٹ ورڈ سے ورڈ ڈسکس کرتے ہیں. قادر قادر قادر. قادر. جی ہاں قادر. قادر. قدیر بھی جی اللہ کے بالکل ناموں میں سے نام ہے نا. بے شک. بالکل. پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ اس قدرت کا مقدر بڑا خراب ہے. مقدر کہتے قدرت. ہیں جی وہی میم قدرت. اضافی ہے شروع میں، اور آگے وہی ہے نا، قاف ڈال رہا. قدر. جی پھر قدر کا ورڈ بھی ہے قدر قدر. کرنا، جی کسی کی قدر کرنا. جی عزت کرنا قدر کرنا. بے شک. بالکل. تو یہ اردو کے ورڈز ہیں نا سب. جی جی الحمدللہ. تو ہمیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں، اور ہم سمجھتے رہے بے پوری شک. زندگی کہ یہ قرآن تو بہت ہی مشکل ہے. نادیبہ جی آپ نے ویسے اللہ آپ کو جزائے خیر دے، واقعی آپ نے ہمارے لیے بہت آسان کر دیے. تھوڑا سا الحمدللہ. بھی ہم. جی مہربانی آپ کی. جزاک اللہ. اللہ کی مہربانی ہے بیٹا. ابھی لیکن تو آپ وسیلہ تو سوچو، آپ نے صرف 5 لیسن سے میم ہمارے لیے. کسوئی کا مطلب کیا ہے؟ کس کا؟ کسوئی بیم کا مطلب کیا ہے میم؟ کسوئی بیم کسیبن. آیت نمبر 19 میں. تصیب. جی اس کا یہ بھی تھوڑا سا پیور عربی کا ورڈ ہے. اس کو کہتے ہیں تیز موسلادھار بارش. بہت ہی جو ابھی کچھ دن پہلے 2 دن پہلے ہمارے تو لاہور میں ہوئی ہے، پتہ نہیں آپ کے ہوئی ہے کہ نہیں. ایکسٹریم تیز جو بارش ہوتی ہے،
उसी में फिर गरज चमक होती है ना, आगे गरज चमक का जिक्र आया। जी तो उन्होंने कहा कि तूफानी बारिश की मानिद, क लगा हुआ है ना शुरू में, बेशक मिनस जी समा, समा किसको कहते हैं? आसमान को। आसमान को। यानी कि एक्सट्रीम तूफानी बारिश की मादिद आसमान में से, और उसमें जुलुमातुन, फिर जुल्म आ गया। मैंने कहा हमने यहाँ इसका मफहूम निकाला था अंधेरा, कि अजाब, जी अंधेरा अजाब। मिसाल दी जा रही है कि आप तसव्वुर करो कि एक्सट्रीम तूफानी बारिश है आसमान से हो रही, और उसमें साथ अंधेरा है, यानी कि रात का टाइम है, और साथ शदीद गरज चमक है। ठीक है, तो आप अपने कानों में मौत के खौफ से आप अपने कानों में उंगलियां डाल रहे हो कि वो आवाजें ना आपको तंग करें। तो एकदम जब तेज बिजली गिरती है, ऐसे लगता है कहीं गिरी है करीब, तो बंदा ऐसे घबरा जाता है ना। बिल्कुल। ठीक, जल्दी से अपने बंदे पूरे कर लें क्योंकि टाइम हो गया है हमारा। कौन सा और बच्चा रह गया है? वो समीउल्लाह रह गया वो तो बच्चा। हॉस्पिटल में थी, मुझे बताया गया था, वो सॉरी। आज हाँ साइलेंट स्टूडेंट ठीक। रहेंगी। वो हॉस्पिटल के बेड से माशाल्लाह मैं हूं क्रॉस नादिया, हुई। मैं बाकी कौन? आसिया। आसिया। ओके। आसिया सायरा भी, बहन आपकी सायरा। तो बारी हो गई है, नहीं? चलें। मैम उस सायरा। सायरा, सायरा आप मुझे हाँ जी। बताओगे, आगे जी जी। चलते हैं आयत नंबर, जो असल बात मैं बताना चाह रही थी वो बीच में रह गई है। आयत नंबर 23 में आ जाओ। सही। मैम 23 में है रई बिन। बिल्कुल ठीक है। रईबिन हमने बिल्कुल शुरू में कहीं पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था? अलिफ लाम मीम जालिकल किताबु जालिकल ला किताबु ला रैब रैब फीह। ला ला रैब रईब फीह। फी, क्या तर्जमा हमने किया जी। था उसका? कितना आप सबको माशाल्लाह याद रह गया है। फीह। शक, शक उसका था शायद। शक। अब वही बात है ना इस बेटा, किताब एक में दफा कोई आपने शक है? याद कर लिया, पूरे कुरान में जब आएगा एकदम सबके मुंह से निकला है कि नहीं? जी कोई लफ्ज जी। अल्हम्दुलिल्लाह। 23 टाइम आता है, कोई 25 टाइम आता है, या कुछ ऐसे अल्फाज भी हैं जो 250-250, 300-300, 800-800 दफा आए हैं। तो अब जितनी दफा आएंगे हर दफा आपको मतलब, अब जुल्मातुन नहीं देख लो, 2 दफा आ गया कि नहीं, अजाबुन 2 दफा आ गया, तो बार बार वही दोहराए जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो है एक दफा आप सीखते जाओगे तो फिर आपके लिए आसानी होती जाएगी। आगे जल्दी जल्दी, इसके आगे भी वर्ड है, बिसूरतिन। बी सूरतिन। अल्हम्दुलिल्लाह। बी बी सूरतिन। सूरतिन। सूरतिन, ठीक हो गया। अब ये भी सूरत ही है, सूरत जिसे हम कहते हैं ना, उसकी सूरत बड़ी अच्छी है, सूरत। तो ये वही वर्ड है। कोई सूरत ले आओ उस जैसी, यहाँ पे ये बात की जा रही है। तो अब मेरे तनवीन जो है ना ये आप देखोगे तो सब लफ्ज़ों के शुरू में आ गए हैं, एंड से उड़ के वो स्टार्ट में शैतान ने भेजनी है। मेरा लैपटॉप में कुछ ख़राबी हुई है, कुछ वर्ड्स गड़बड़ कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नया आ गया मेरे पास, अभी उसको स्टार्ट नहीं किया मैंने, तो ये कुछ थोड़ी थोड़ी सी गड़बड़ें करने लग गया था। तो आप तनवीन देखोगे, जो ज़ेरों वाली तनवीन है वो सब बिल्कुल स्टार्ट में चली गई हैं बजाय एंड के। हमने निशानी बताई ना कि लफ्ज़ के आखिर में तनवीन होता है, तो शैतान ने उसको पलटा दिया, एंड पे नज़र ही ना आई तनवीन। तो अच्छा, कोई रह गया बच्चा? जी मैं निशाद। निशात, निशात आप जल्दी से बताएं। अ, नादिया अपा, आयत नंबर 22 रह गई है ना, हमने उसको नहीं किया। अच्छा अच्छा, उसमें कर लें जी आप, आयत नंबर 22 में। जी निशात, जी 22 आयत नंबर।
فراشن. جی کہیے. الذی جعل لکم الارض، یہ والی آیت تنوین نظر آ رہا ہے کہیں پہ؟ ہاں جی آ رہی ہے. رزقن، رزقن، رزقن. بالکل ٹھیک ہے. رزقن، آگے رزقن لکم فلا تج. نہیں بیٹا، آپ نے صرف مجھے تنوین والے ورڈز سے بتانے ہیں، پہلے کوئی اور نہ بولے سے پلیز، پہلے کوئی اور کس نہ کا معنی؟ بولے، اپنی باری میں بولا کریں، سب کو موقع دیا ہے. رزقن کے بعد ہے کوئی بیٹا؟ فراشن، فراشو. فراشن، بالکل ٹھیک ہو گیا. فراشن، جی. فراشن. آخر میں ایک اور ہے، اینڈ پہ چلے جاؤ. رزقن کے بعد ہاں بنا، جی بناءن، بناءن، بناءن. اور اس کے بعد بھی ہے جی وانزل من السماء ماء، جی ماء. ماءن. آگے جائیں، آگے بھی ہے فأخرج به. اندادن، آخر میں چلے جائیں. جی جی اندادن، اندادن، جی. دادن. الحمدللہ. آج کے لیے اتنا رکھیں گے. بس ایک چیز جو میں بتانا چاہ رہی تھی آپ لوگوں کو کہ یہ سارے الفاظ کیا ہیں؟ نون تنوین ہے، اسم الفاظ ہے نا، ٹھیک ہے. جی. تو اسم الفاظ آپ لوگوں کو یہ یاد رکھنا ہے کہ 3 طریقے پہ اینڈ کرتے ہیں، یعنی کہ اسم کی 3 ٹائپس ہیں، ٹھیک ہے. پہلی ٹائپ پیش والی، یعنی کہ پیش اینڈنگ، جی پیش پر لاسٹ لیٹر کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. پیش پر اختتام، تو ایک ہو گیا پیش گروپ، اس کو ہم لے لیں گے پیش گروپ. 3 گروپس میں بنتا نا، میں نے، آپ نے دیکھے میں نے شروع میں 3 ڈبے بنائے ہیں، تو یہ پیش گروپ ہو گیا. جب میں گروپ کہوں گی اس کا مطلب ہوگا لاسٹ لیٹر، لاسٹ لیٹر پہ کون سا تنوین ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح یہ ہو گیا زبر گروپ، زبر اینڈنگ ورڈز، زبر گروپ یعنی کہ جو 2 زبر پہ اینڈ کر رہے. جی نون تنوین. اور پھر آ گیا زیر گروپ، جو زیر کی تنوین کے اوپر اینڈ کر رہے. تو ہر اسم 3 حالتوں میں، یہ حالت ہے اس کی، حالت کدھر ہوتی ہے؟ آخر میں. حالت کہاں ہوتی ہے؟ آخر میں. آخر میں ہوتی ہے. اور حالت کہتے ہیں کس کو ہے؟ آخری جو بھی حرکت ہے. 3 حرکتیں ہوئی نا، آخری حرکت، آخری حرف کی حرکت کو حالت کہتے ہیں. اب میں آپ سے جب اگلی کلاس میں کیا کروں گی، آپ سے میں ورڈز دے کے پوچھوں گی اس کی کیا حالت ہے. کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب اگلی کلاس میں ہم نے کیا پریکٹس کرنی ہے کہ میں آپ لوگوں سے پوچھوں گی خود ورڈز بتا کے کہ اس کی کیا حالت ہے. آپ اگر پیش ہوگی تو آپ کہو گے پیش والی حالت، اور دیکھو گے کہاں؟ لاسٹ لیٹر، تنوین کی لاسٹ لیٹر پہ.
اگر زبر ہوگی تو آپ کہو گے زبر والی حالت، اگر زیر ہوگی تو آپ کہو گے زیر والی حالت. تو کل ملا کے اسم کی کتنی حالتیں ہیں؟ 3 حالتیں. کل ملا کر اسم کی 3 حالتیں ہوتی ہیں. یہ بات یاد رکھنی ہے آپ نے، اور ان کو ہم اگلی کلاس میں دیکھیں گے کہ وہ کون کون سی 3 حالتیں ہیں. زبر والی حالت، زیر والی حالت اور پیش والی حالت. آخری لیٹر جو ہوتا ہے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ ہر اسم پیش پہ اینڈ کرتا ہے. قرآن مجید کا آپ دیکھ رہے ہو زیادہ کون سے ورڈز ملے ہیں آپ کو، پیش والے کہ زبر زیر والے؟ پیش والے. پیش والے. تو قرآن کا ہر اسم پیش کی حالت میں ہوتا ہے. کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی جو اس کی حالت کو تبدیل کرے گی، وہ ہم انشاءاللہ آئندہ سیکھیں گے. ابھی صرف اتنا یاد رکھنا ہے کہ ہر قرآن، اب آپ نے دیکھا قرآن کہاں سے شروع ہوا تھا؟ سورۃ فاتحہ الحمدو. ال سے آپ کو پتا چلا نا جی کہ وہ اسم ہے. اسم معرفہ. تو لیکن وہ اس کی اینڈنگ کس پہ ہو رہی ہے؟ پیش کے اوپر. ال والے بھی تمام الفاظ اسم ہے نا، لیکن ہم نے کہا تھا ال کے ساتھ تنوین حرام ہے، تو ہوتی وہ بھی تنوین ہے لیکن ال لگتے ساتھ ہی ایک حرکت گر جاتی ہے. تو بیسیکلی وہ تنوین ہی ہے. الحمدن تھا، اصل میں لفظ کیا تھا؟ حمدن. جیسی ال لگا وہ بن گیا الحمدو. الرحمن، رحمانن تھا، لفظ کیا تھا؟ رحمانن. ال لگتے ہی کیا بن گیا؟ الرحمانو یا الرحمانی. رحیمن تھا لیکن ال لگتے کیا ہو گیا؟ الرحیمی. ایک حرکت کیا ہو گئی؟ غائب. کیوں؟ کیونکہ ہم نے لفظ سیکھا، جملہ سیکھا کہ تنوین کے ساتھ، ال کے ساتھ تنوین حرام ہے، یعنی کہ آ نہیں سکتی. ان کا آپس میں کوئی جانی دشمنی ہے، ایک ساتھ ایک جگہ پہ وہ بیٹھتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، آج اتنا ہی رکھتے ہیں انشاءاللہ، اسی کو ہم مزید کریں گے اگلی کلاس میں. کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں، جس نے جانا ہے وہ جا سکتا ہے. میں نے آپ کے 10 منٹ اوپر لے لیے ہیں. آپی جی، وہ آپ نے جو 2 کلاسیں کروائی تھی ان کی ریکارڈنگ آپ کہہ رہی تھی بھیجی آپ نے؟ میں نے ریکارڈنگ ابھی بھیجی نہیں کیونکہ آپ آئے تھے دوسری کلاس میں، تو پھر ہاں جی وہ ہے اس کلاس کا ٹاپک، تو میں آپ کو ان پرسن بھیج دوں گی. جی جزاک اللہ. اور دوسرا یہ میسج دیکھ لیجئے گا آپ کلاس کے بعد میں نے کیا. ٹھیک ہے بیٹا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. اب ہم اینڈ کر لیں کیونکہ نماز کا جی ٹائم جی ہے. بالکل، آپ سارے جا سکتے ہیں. کسی کا کوئی جی، سوال ہوگا السلام میں انشاءاللہ علیکم. ریکارڈنگ بھیجوں گی تو آپ واٹس ایپ کر کے جی مجھ سے سوال کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، جی جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اللهم وبحمدك نشهدك ونستغفرك ونتوب إليك.